जाए तुर्की है। سامی، یہ صدائے ترکی ہے، ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج 23 جون پر روز اتوار ہے۔ اس وقت انکرہ کے مقامی وقت کے مطابق سہ پہر کے 3، پاکستان کے وقت کے مطابق شام کے 5 اور بھارت کے وقت کے سامین۔ اب ہمارے نشریات کو شارٹ ویوز 22 میٹر بینڈ 13710 کلو ہرٹز کے علاوہ ترکسیٹ 3A ایسٹ اور 4A ویسٹ کے ساتھ ساتھ www.trt.net.tr/اردو ویب سائٹ پر بھی سن سکتے ہیں۔ اور آج ہمارے پروگرام میں الگ ترتیب خبریں، تاریخ میں آج کا دن اور سلسلہ وار پروگرام آپ کی محفل، کیا آپ جانتے ہیں اور ترکی کی سیر و سیاحت پیش کیے جائیں گے۔ ہماری یہ نشریات اس پہ معمول خبروں کے خلاصے سے اختتام پذیر ہوں گی۔ آج اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ ہیں آرزو استا اور آپ کی میزبان مصباح شاہین۔ سب سے پہلے اہم خبروں کا خلاصہ سماعت فرمائیے۔ ترکی کے شہر استنبول کے عوام آج اگلے 5 سال کے لیے میٹروپولیٹن بلدیہ میئر کے انتخابات کے لیے اپنے ووٹوں کا استعمال کر رہے ہیں۔ استنبول کے عوام 5 سال کے لیے میٹروپولیٹن بلدیہ کے میئر کے انتخاب کے لیے اپنے ووٹوں کا استعمال کریں، اور اس دوران حکام بالا نے بھی اپنے ووٹوں کا استعمال کیا۔ ترک مسلح افواج کی طرف سے عراق کے شمالی علاقے ہاکرک میں جاری پنجہ آپریشن کے دوران اس وقت تک 57 دہشت گرد ہلاک ہو چکے ہیں۔ قطر کے امیر شیخ تمیم بن حماد ال ثانی 2 روزہ دورے پر پاکستان پر ہیں، پاکستان میں ہیں جہاں انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ دو طرفہ ملاقات کے علاوہ بین الوقوع مذاکرات میں بھی شرکت کی۔ اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ ترکی کے شہر استنبول کے عوام آج اگلے 5 سال کے لیے میٹروپولیٹن